बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमत बाबा आप कहाँ हैं? आवाज़ें देती हुई मैं कमरे के दरवाजे पर आकर ठहर गई। रहमत बाबा कमरे में मौजूद नहीं थे। सामने ही कुर्सी पर रहमत बाबा के भाई का बेटा सुल्तान बैठा हुआ दिखाई दे रहा था। सुल्तान मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रहा था। उसकी मुस्कुराहट को नज़रअंदाज करते हुए मैंने संजीदगी से पूछा, रहमत बाबा कहाँ पर हैं? मुझे उनसे ज़रूरी काम है। उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मैं भी उनका इंतज़ार कर रहा हूँ, शायद वो बाहर गए हुए। तुम बैठो, आते ही होंगे। नहीं, मैं बैठ नहीं सकती, मैंने इनकार करते हुए कहा। मेरे इनकार पर वो संजीदगी से मेरी तरफ देखने लगा। क्यों? तुम क्यों नहीं बैठ सकती? मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था। यही चाहता था कि तुम उस वक्त कमरे में आओ जब रहमत बाबा कमरे में मौजूद ना हो। शिकवा करते हुए उसने कहा तो मैंने जल्दी से उससे बताया, असल में मुझे मामा ने भेजा है। ये देख लो, ये पैसे और ये लिस्ट भी बना कर दी है। कह रही थी कि घर में कुछ मेहमान आने वाले, इसलिए रहमत बाबा से कहना कि जल्दी से ये सामान लेकर आ जाएं। लेकिन अब पता नहीं रहमत बाबा कहाँ पर हैं। मेरे चेहरे पर फिक्रमंदी और परेशानी के असरात देखकर वो जल्दी से बोला, इसमें परेशान होने वाली क्या बात है? कुछ ही देर में रहमत बाबा आ जाएंगे। तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन अब अगर मैं जाकर मामा से ये कह दूं कि रहमत बाबा घर पर मौजूद ही नहीं है तो वो मुझे ही डांटेंगी, सारा गुस्सा मुझ पर उतारेंगी। मैंने बेबसी से जवाब दिया, अच्छा तो तुम ये पैसे और लिस्ट यहाँ पर रख दो। जैसे ही रहमत बाबा आएंगे मैं उनसे कहूँगा कि ये सामान लेकर आ जाएं। सुल्तान ने तसल्ली देने के अंदाज में कहा। पैसे और फहरिस्त मैंने एक टेबल पर रख दी और जल्दी से कमरे से बाहर निकल आई। तुम किधर जा रही हो? तुम तो बैठो। सुल्तान की आवाज़ मेरे कानों से टकराई तो मेरे बढ़ते कदम रुक गए। पीछे मुड़कर उसकी तरफ देखते हुए मैंने मसरूफ़ अंदाज से कहा, मैंने तुम्हें बताया है ना कि घर में मेहमान आ रहे हैं, नहीं रुक सकती। किचन में भी मामा की हेल्प करवानी होगी, इसलिए दोबारा आऊँगी। ये कहकर मैं रुकी नहीं और तेज़ी से आगे बढ़ गई। मैं जानती थी कि सुल्तान मेरा इंतज़ार कर रहा था, लेकिन उस वक्त मैं उसके पास नहीं बैठ सकती थी, ना ही बातें कर सकती थी, वरना मामा से बहुत डांट सुनना पड़ती। अगर वो ज़्यादा गुस्से में आ जाती तो मुझ पर हाथ उठाने से भी गुरेज न करती। इसीलिए मैंने सुल्तान की नाराज़गी मोल ली थी। मामा का गुस्सा बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। मामा मुझे खुद भी मार पीट लेती और जब पापा घर पर आते तो उन्हें भी शिकायत लगाती। पापा ने भी कभी मेरी बात सुनने और समझने की कोशिश ही नहीं की। मामा की शिकायत पर मुझे डांटते। अब तो मैंने अपने बाबा से कोई शिकायत करना ही छोड़ दी थी। मैं जानती थी कि मेरे कहने से कुछ भी नहीं होगा। मैं बहुत कोशिश करती कि अपनी सौतेली माँ के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर सकूं, लेकिन मेरी हर कोशिश नाकाम हो जाती, क्योंकि सौतेली माँ के दिल में मेरे लिए नफ़रत ही नफ़रत थी। मैं अक्सर सोचा करती कि बाबा ने मेरी मामा से शादी क्यों की थी, जब वो अपनी पहली बीवी से मोहब्बत करते थे और उनकी हर बात मानते थे। फिर मेरी माँ से शादी करने की क्या ज़रूरत थी? लेकिन मैं हमेशा ऐसा सोच ही सकती थी, बाबा से पूछ नहीं सकती थी। मुझ में हिम्मत नहीं थी। मेरी पैदाइश के मौके पर मेरी माँ इस दुनिया से रुखसत हो गई और मैं सौतेली माँ की गोद में आ गई। 5 साल तक तो मेरी दादी अम्मा जिंदा रही, लेकिन जब मेरी उम्र 5 साल हुई तो दादी अम्मा इस दुनिया से रुखसत हो गई। तब से मैंने मामा को कभी मुझसे प्यार मोहब्बत से बात करते नहीं सुना और न देखा। हर वक्त मुझे डांटना, मेरी माँ को कोसना, मुझे बुरा भला कहना, यही मामा का काम था। ये सुनते सुनते अब मैं बड़ी हो गई। मुझे आदी हो जाना चाहिए था, लेकिन उनके अल्फाज हर बार मुझे तकलीफ़ देते। मैंने किचन में मामा के पास जाने के बजाय घर की सफाई शुरू कर दी। मैं नहीं जानती थी कि कोई मेहमान आ रहे हैं, लेकिन इतना तो मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि कोई ख़ास मेहमान है, जिनकी वजह से मामा खुद किचन में खाना बना रही थी। कुछ ही देर बाद रहमत चाचा भी आ गए। जो सामान मामा ने कहा था वो ख़रीद कर ले आए थे। मैंने एक लंबा सांस लेते हुए दिल ही दिल में शुक्र अदा किया कि रहमत चाचा घर जल्दी वापस आ गए थे, वरना उनके हिस्से की डांट भी मुझे ही सुननी पड़ती। रहमत चाचा ने मेरी तरफ देखा और फिर मुस्कुराने लगे। वो बहुत अजीब नज़रों से मेरी तरफ देख रहे थे। आज से पहले कभी भी वो मेरी तरफ यूं देख कर नहीं मुस्कुराए थे। मैं हैरत से उनकी तरफ देख रही थी। जब वो दरवाजे से बाहर निकल गए
अचानक से मेरे जहन में ख्याल आया कि शायद रहमत चचा की सेहत आज ठीक नहीं है। मैं तेज़ी से चलते कमरे से बाहर आई, लेकिन चचा कहीं भी दिखाई नहीं दे रहे थे। न जाने कहाँ चले गए थे। आज तो बाबा भी जल्दी घर आ गए थे। मैं मामा के साथ किचन में खाना बनाने में मदद कर रही थी जब सुल्तान किचन की खिड़की पर आकर खड़ा हो गया। वो बहुत गुस्से से मेरी तरफ देख रहा था। मैंने हैरत भरी नज़रों से उसकी तरफ देखते हुए इशारे से पूछा कि वो यहाँ क्यों खड़ा है। मेरी बात का जवाब देने की बजाय वो गुस्से में मेरी तरफ देख रहा था। मुझे उसकी इस हरकत पर बहुत हैरत हो रही थी। मामा अपने काम में मसरूफ़ थी। अगर वो लॉन की खिड़की में सुल्तान को देख लेती तो ये अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैंने उसे हाथ के इशारे से जाने के लिए कहा। मैं नहीं चाहती थी कि सुल्तान की बेइज्जती हो। मैंने मामा या बाबा के सामने कभी सुल्तान का जिक्र नहीं किया था, बल्कि कभी उन दोनों ने भी सुल्तान के बारे में कोई बात नहीं की थी। मुझे ऐसे महसूस होता है कि रहमत चचा ने अपने भतीजे सुल्तान के बारे में मामा और बाबा को कुछ नहीं बताया। वो अक्सर उनसे मिलने के लिए आता रहता था। शायद रहमत चचा को ऐसा महसूस होता हो कि मामा और बाबा सुल्तान को इस घर में आने से मना कर देंगे, क्योंकि वो एक जवान लड़का था। मेरे अलावा मेरी 2 और बहनें थी जो कॉलेज जाती हैं, इसलिए कभी भी सुल्तान घर के अंदर नहीं आया था। मुझे सुल्तान के रवैये पर बहुत हैरत होती थी। वो हमेशा बहुत ही नरम लहजे और इंतहाई एहतराम से बात करता, लेकिन आज वो इंतहाई गुस्सीली नज़रों से मेरी तरफ देख रहा था। शाम से कुछ पहले ही मेहमान आ गए। मुझे हैरत तो इस बात पर हुई कि बाबा ने ना सिर्फ मेहमानों से मुझे मिलवाया, बल्कि बहुत अच्छी तरह से मेरा तारुफ भी करवाया। वो मॉडर्न ख़वातीन, एक बाबा की उम्र का आदमी और एक नौजवान लड़के के साथ आई थी जिसका नाम फुरकान था। बाबा और मामा सबके साथ बहुत मोहब्बत से पेश आ रहे थे। ऐसा बहुत कम होता। हमारे घर में तो हमारे रिश्तेदार भी बहुत कम आते, क्योंकि मामा को ये बिल्कुल पसंद नहीं था कि उनके रिश्तेदार उनसे मिलने आया करें। अगर कोई रिश्तेदार हमारे घर आ भी जाता तो मामा के रवैये की वजह से दूसरी बार नहीं आता। उन मेहमानों को इतना प्रोटोकॉल दिया जा रहा था। ये सब कुछ मेरे लिए बहुत हैरत अंगेज था। कुछ देर बातें करने के बाद मुलाजमा ने खाना लगा दिया। मैं खामोशी से बाहर आ गई, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी भूख नहीं थी। कुछ मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि ये मेहमान क्यों आए हैं। जब मैं कमरे से बाहर निकली तो लॉन में रखी हुई कुर्सियों पर सुल्तान बैठा दिखाई दिया। उस वक्त उसे अपने घर में देखकर मैं बहुत हैरान हुई, क्योंकि वो तो सिर्फ दिन में ही आया करता था और आज तो रात में भी यहाँ पर मौजूद था। तेज़ी से कदम उठाते हुए मैं सुल्तान के करीब आकर खड़ी हुई। उसकी तरफ देखते हुए जल्दी से पूछा, तुम इस वक्त यहाँ मौजूद हो? क्या तुमने रहमत चचा से यहाँ ठहरने की इजाज़त ली है? मुझे ख़तरा था कि अगर मामा या बाबा ने सुल्तान को यहाँ देख लिया तो उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। मेरी बात का जवाब देने की बजाय सुल्तान इंतहाई गुस्से से मेरी तरफ देखने लगा। मैंने हैरान होते हुए पूछा, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? मेरी बात का जवाब देने की बजाय वो इंतहाई गुस्से से बोला, तुम्हारे घर में ये कौन मेहमान आए हैं और क्यों आए? क्या तुम इन्हें जानती हो? उसका सवाल सुनकर मैं हैरत ज़दा रह गई। मेहमानों के आने पर उसका यूं गुस्से में आ जाना मुझे बहुत अजीब लग रहा था। ये मेहमान बाबा के दोस्त की फैमिली से हैं, लेकिन तुम्हें क्यों गुस्सा आ रहा है? उसके सामने रखी कुर्सी पर बैठते हुए मैंने पूछा, मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा। एक बात कान खोलकर अच्छी तरह से सुन लो, ये लड़का फुरकान अच्छा नहीं है, तुम्हारे काबिल तो बिल्कुल भी नहीं है। और तुम्हारे वालिदैन ने तुमसे तुम्हारी राय जानने की कोशिश की तो इनकार कर देना। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी ज़िंदगी मुश्किलात में गुजरे। एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए वो इंतहाई संजीदगी से कह रहा था। मुझे उसकी बात सुनकर बहुत हैरत हुई, क्योंकि बाबा के दोस्त की फैमिली से मैं पहली बार मिल रही थी और वो उन्हें पहले से जानता था। मैंने उसकी तरफ देखते हुए जल्दी से पूछा, क्या तुम फुरकान और उसकी फैमिली को जानते हो? ये जानना तुम्हारे लिए ज़रूरी नहीं कि मैं किसे जानता और किसे नहीं, लेकिन जो कुछ तुमसे कह रहा हूँ उसमें तुम्हारा फ़ायदा है। वो गुस्से से बोला। आज तो सुल्तान का रूप बिल्कुल अलग दिखाई दे रहा था। कभी इस लहजे में उसने मुझसे बात नहीं की। तुम यहाँ से चले जाओ, ऐसा न हो कि कोई तुम्हें देख ले और फिर इस घर में तुम्हारे दाखिले पर भी पाबंदी लग जाए। अपनी जगह से उठते मैंने तेज़ी से कहा और उसकी तरफ देखे बगैर आगे बढ़ गई। कमरे में दाखिल हुई
तो एक बार फिर ड्राइंग रूम से मेहमानों की बातों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। इसका मतलब था कि मेहमान खाना खा चुके थे। मैं उनका सामना नहीं करना चाहती थी, इसलिए कमरे में आ गई। मैं सुल्तान के बारे में सोच रही थी कि आज तो वो बहुत गुस्से में था। सुल्तान के साथ तारुफ हुए ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा था। रहमत बाबा तो हमारे पुराने मुलाजिम थे। अल्लाह ताला ने उन्हें औलाद से नहीं नवाजा था। चंद महीने पहले रहमत बाबा की बीवी का इंतकाल हो गया। वो भी बरसों से हमारे घर में ही काम कर रही थी, बिल्कुल हमारे घर के फर्द जैसी थी। इसलिए उनके इंतकाल पर हम सब बहुत दुखी थे। रहमत चाचा उन्हें अपने गांव में ही दफनाना चाहते थे, इसलिए हम सबको डेड बॉडी के साथ गांव जाना पड़ा। वहाँ पर पहली बार मेरी मुलाकात सुल्तान से हुई। हम तो अगले रोज़ ही घर वापस आ गए। कुछ अरसे बाद रहमत चचा जब आए तो उनके साथ सुल्तान भी था। सुल्तान ने मुझे बताया कि वो भी शहर में नौकरी की तलाश में आया है। तब से अक्सर मेरी सुल्तान से मुलाकात होने लगी। वो अपने चचा से मिलने के लिए अक्सर हमारे घर आता रहता। सुबह सवेरे ही बाबा मेरे कमरे में आ गए और मुझसे फुरकान और उसकी फैमिली के बारे में बातें करने लगे। बाबा ने मुझसे कहा कि वो फुरकान को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, पढ़ा लिखा और सुलझा हुआ लड़का है। सबसे बढ़कर अपने बाप का बिजनेस भी संभाल रहा है। इसलिए वो ये चाहते थे कि मैं फुरकान के साथ शादी के लिए राज़ी हो जाऊं। मैंने इतनी जल्दी शादी के बारे में सोचा ही नहीं था और सुल्तान के अलावा तो किसी के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। इसलिए बाबा के सामने जाकर इंतहाई मुअद्दबना अंदाज में कहा, मैं भी शादी नहीं करना चाहती क्योंकि मैं आगे पढ़ना चाहती हूँ। मेरे इनकार करने पर बाबा कुछ देर के लिए खामोश हो गए, फिर मुस्कुराते हुए कहा, मैं जानता हूँ तुम्हें पढ़ने का कितना शौक़ है, लेकिन तुम शादी के बाद भी अपना ये शौक़ पूरा कर सकती हो। मैंने सोच लिया कि फुरकान की फैमिली से मिलकर तुम्हारी शादी की कोई डेट फिक्स कर दूँ, क्योंकि तुम्हारे अलावा भी मेरी 2 बेटियाँ हैं और मुझे उनके बारे में भी सोचना होगा। बाबा के लहजे में नागवारी महसूस की जा सकती थी। मुझे ये समझने में देर नहीं लगी कि उन्हें मेरा इनकार करना पसंद नहीं आया, लेकिन मैं दिल के हाथों मजबूर थी। दिल ही दिल में सुल्तान को बहुत चाहती थी। बाबा की तरफ देखते हुए उम्मीद भरी नज़रों से कहा, मैं इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाहती। अगर आपको ये रिश्ता पसंद आ रहा है तो मेरे अलावा अपनी दोनों बेटियों के बारे में सोच लें। वो दोनों मेरी बहनें हैं, हमेशा उनकी भलाई चाहती हूँ। बाबा के चेहरे पर गुस्से के असरात दिखाई देने लगे। जब मैंने तुमसे कह दिया कि जो फैसला मैंने कर दिया उसे तब्दील नहीं करूँगा, क्योंकि मैंने फुरकान को तुम्हारे लिए पसंद किया है, अब दोबारा तुम्हारे मुंह से इनकार नहीं सुनना चाहता। फैसला कुन लहजे में कहते हुए बाबा ने इंतहाई गुस्से से मेरी तरफ देखा और कमरे से बाहर चले गए। मैं नहीं जानती थी कि बाबा इतनी जल्दी इतना बड़ा फैसला कर लेंगे। अब तो मेरा दिल बहुत परेशान हो गया था। कमरे से बाहर निकलने का जी ही नहीं चाह रहा था। जी चाह रहा था कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर यहाँ से भाग जाऊँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकती थी। नाश्ता करने की बजाय लॉन में आ गई, एक कुर्सी पर खामोशी से बैठ गई, सर झुकाकर आने वाले हालात के बारे में सोचने लगी। एक बात तो मैंने सोच ली थी कि कभी भी फुरकान से शादी नहीं करूँगी, चाहे कुछ भी हो जाए। मैं सर झुकाए अपने ख्यालों में खोई थी जब रहमत चचा मेरे करीब आकर खड़े हुए। अपने करीब किसी की मौजूदगी का एहसास करते मैंने सर उठाकर देखा। रहमत चचा ने मेरी तरफ देखते हुए इंतहाई प्यार भरे लहजे से कहा, बेटी आपकी सेहत तो ठीक है ना? यहाँ अकेली क्यों बैठी हुई हैं? रहमत बाबा हमेशा बहुत मोहब्बत से पेश आते। उनकी तरफ देखते हुए मैंने लंबा सांस खारिज किया और मुस्कुराते हुए कहा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ बाबा, बस कुछ देर अकेले रहना चाहती हूँ, इसलिए यहाँ आकर बैठ गई। अच्छा ठीक है बेटी, जब तक आपका जी जाता है यहीं बैठी रहें, लेकिन खुश रहा करें। इस उम्र में तो खुश होने के लिए किसी बहाने की भी ज़रूरत नहीं होती। रहमत चचा की बात सुनकर मुझे हंसी आ गई। कुछ सोचते हुए मैंने चचा से पूछा, सुल्तान हर रोज़ आपसे मिलने आता है क्या वो यहाँ कोई नौकरी कर रहा है या नहीं? मेरा सवाल सुनकर चचा हैरत से देखने लगे और पूछा, बेटी तुम किस सुल्तान की बात कर रही हो? उनका जवाब मेरे लिए बहुत हैरत अंगेज था। मुझे ऐसे जवाब की बिल्कुल तवक्को नहीं थी। चचा के चेहरे की तरफ देखते हुए मैंने संजीदगी से कहा, आपके भतीजे सुल्तान के बारे में बात कर रही हूँ। वो आपसे मिलने के लिए इस घर में आता है ना, तो मेरी भी उससे कभी कभी मुलाकात हो जाती है। रहमत चचा कुछ देर खामोशी से मेरी तरफ देखते रहे, फिर इंतहाई फिक्रमंदाना लहजे से कहा, इस बार जब सुल्तान आया तो मेरी भी उससे मुलाकात करवा देना। रहमत चचा के चेहरे पर हैरत और परेशानी के असरात दिखाई दे रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि वो ऐसा क्यों कह रहे।
मैंने उनकी तरफ देखते हुए जल्दी से कहा, क्या आपका भतीजा आपसे नहीं मिलता? क्या आप दोनों में कोई नाराज़गी हो गई है? रहमत चचा अभी मेरी तरफ हैरत से देख रहे थे। नहीं बेटा, ऐसी तो कोई बात नहीं, बस वैसे ही तुमसे कहा है कि जब वो आया तो उसे रोक लेना ताकि मैं भी उससे मुलाकात करूं। ये कहकर चचा तो वहाँ से चले गए, लेकिन मैं सुल्तान के बारे में सोचने लगी। न जाने दोनों में ऐसी क्या बात हो गई थी कि चचा ने मुझे कहा था कि उसे रोक लेना। शाम हो गई थी लेकिन सुल्तान नहीं आया। आज मैं बहुत बेचैनी से उसका इंतज़ार कर रही थी, क्योंकि मैं उसे फुरकान के प्रपोज़ल के बारे में बताना चाहती थी और फिर सुल्तान से दो टोक बात करना चाहती थी कि वो क्या चाहता है। मैं जानती थी कि मामा और बाबा कभी भी मेरे और सुल्तान के रिश्ते के लिए राज़ी नहीं होंगे, क्योंकि सुल्तान का ताल्लुक़ एक बहुत गरीब फैमिली से है, लेकिन मुझे इसकी कोई परवाह नहीं थी। मैं सारी ज़िंदगी मोहब्बत के लिए तरसती रही। अक्सर मुझे बाबा के रवैये पर हैरत होती। मुझे अपनी सौतेली अम्मा से कोई शिकवा नहीं था। बाबा ने भी कभी मुझसे मोहब्बत का इजहार नहीं किया था। यही वजह थी कि सुल्तान ने हमेशा मेरा बहुत ख्याल रखा। मैं दिल ही दिल में उसे पसंद करने लगी थी। मैंने लॉन में चहलकदमी करते हुए रहमत चचा के कमरे की तरफ देखा तो आज सुल्तान दिखाई नहीं दिया। न जाने वो आज क्यों नहीं आया था, जबकि मैं जल्द अज जल्द उससे मिलना चाहती थी। मामा ने मुझसे फुरकान के प्रपोज़ल के बारे में कोई बात नहीं की। अगले रोज़ बाबा ने मुझे अपने कमरे में बुलाया और इंतहाई नरम लहजे से कहा कि बहुत जल्द फुरकान की फैमिली एक बार फिर आएगी। वो चाहते हैं कि छोटी सी मंगनी की रस्म कर ली जाए। फुरकान के वालिद साहब ज़रूरी काम से मुल्क से बाहर जा रहे हैं, वापस आएंगे तो धूमधाम से दोनों का निकाह किया जाएगा, कुछ अरसे बाद रुखसती भी। तुम्हें इस पर एतराज़ तो नहीं होना चाहिए, मैंने तुम्हारे लिए अच्छा फ़ैसला किया है। आदत के मुताबिक बाबा ने फ़ैसला सुनाया। मामा भी कमरे में थी, उन्होंने गुफ्तगू में कोई हिस्सा नहीं लिया। मैंने सर झुकाकर इंतहाई नरम लहजे में कहा कि मुझे आपके फ़ैसले पर एतराज़ नहीं, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट की थी कि मुझे मेरी तालीम मुकम्मल करने देते, बस यही छोटी सी ख्वाहिश थी। कभी आपकी किसी बात को मानने से इनकार नहीं किया। मेरे लहजे में दुख बोल रहा था। बाबा ने इंतहाई प्यार भरे लहजे से कहा, मैं जानता हूँ तुमने कभी नाफरमानी नहीं की और करोगी भी नहीं। इधर उधर की सोचना छोड़ दो, जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो। कमरे में जाओ अब तुम, हुक्म देने वाले अंदाज से बाबा ने कहा तो मैं सर झुकाकर कमरे में आई। कमरे में आकर बहुत देर रोती रही। न जाने क्यों मुझे बाबा के सामने कुछ कहने की हिम्मत नहीं थी। अब तो इंतज़ार बढ़ता जा रहा था, लेकिन सुल्तान न जाने कहाँ गया। मैं कमरे से निकली नहीं थी क्योंकि उस वक्त कोई भी बात करने का दिल नहीं चाह रहा था। शाम का वक्त था जब मामा कमरे में आई। मेरा सुर्ख चेहरा और सूजी आंखें देखकर वो खामोश रही, फिर मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हारे बाबा की कॉल आई थी, आज शाम को फुरकान की फैमिली आ रही है। मैंने इंतहाई बेबसी से उन्हें देखा। वो मुझे समझाने लगी कि इसमें रोने या परेशान होने वाली तो कोई बात नहीं, कभी न कभी तुम्हारी शादी होनी है तो फिर तुम्हें किस बात का एतराज़ है। फुरकान अच्छा लड़का है, खुश रहोगी। कुछ देर वो मुझे समझाती रही, फिर कमरे से चली गई। शायद ज़िंदगी में पहली बार उन्होंने मुझसे इस लहजे में बात की, लेकिन मुझे उनका ये लहजा बिल्कुल पसंद नहीं आया। वो तो यही चाहती थी कि मैं इस घर से जाऊँ। मामा के जाने के कुछ देर बाद मैं कमरे से निकली। रहमत चचा के कमरे के दरवाजे के आगे खड़े होकर मैंने झांक कर देखा तो कमरा खाली था। रहमत चचा भी घर से बाहर गए थे। मैं कमरे में लौट आई, अपनी बेबसी पर रोना आ रहा था। आज बाबा ऑफिस से जल्दी आ गए। ना चाहते हुए भी मुझे मामा बाबा की हर बात माननी पड़ रही थी। शाम होते ही मेहमान आए। आज उन्होंने मिठाई की टोकरी और बहुत सारा फ्रूट भी लाया था। मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन मैं मजबूर थी। फुरकान की वालिदा खुश थी, बार बार मुझे प्यार करती। एक खूबसूरत अंगूठी मेरी उंगली में पहनाती। फुरकान भी सबसे नज़रें बचाकर बार बार मुझे देखता। मेरा जी चाह रहा था कि इस शोर और हंगामे से दूर चली जाऊं। थोड़ी देर बाद इजाज़त लेते मैं कमरे में आ गई। मेरे आंसू भी खुश्क हो चुके थे, रोना भी नहीं आ रहा था। शायद सुल्तान गाँव चला गया है। मैंने तसल्ली दी खुद को कि मेहमान कब से वापस गए, मुझे कुछ इल्म नहीं था। बेड से टेक लगाए मैं सोच रही थी कि अचानक मेरे कानों में अस्सलामुअलैकुम की आवाज़ आई। मैंने जल्दी से आंखें खोली। आवाज़ जानी पहचानी थी। सामने ही सुल्तान खड़ा देख रहा था मुझे। उसे कमरे में देखकर मैं घबरा गई। सलाम का जवाब देना भी याद न रहा। एक ही फिक्र थी कि अगर इस वक्त कमरे में कोई आ गया तो क़यामत आ जाएगी। तुम्हें मेरे कमरे में नहीं आना चाहिए था। उसके चेहरे की तरफ देखते हुए मैंने जल्दी से कहा। मेरी बात का जवाब देने की बजाय वो गुस्सीली नज़रों से मुझे देख रहा था। मैंने खुद को बहुत मुश्किल से कंट्रोल किया है। इससे पहले कि खुद पर काबू ना रहे, मुझे अपनी उंगली से अंगूठी उतारो। मैं किसी के साथ कुछ बुरा नहीं करना चाहता।
لیکن اگر تم نے یہ انگوٹھی اپنی انگلی سے اتارنے میں دیر لگائی تو بہت غلط ہو جائے گا شاید۔ اس کا لہجہ انتہائی سرد تھا، لیکن مجھے اس وقت اس پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ جب مجھے اس کی ضرورت تھی تو نہ جانے وہ کہاں چلا گیا، اور اب مجھ پر رعب جما رہا تھا۔ پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ میں تو دل سے تمہارا انتظار کر رہی تھی، تم ایسے غائب ہوئے کہ جیسے تم سے زیادہ مصروف دنیا میں کوئی شخص نہیں ہے۔ میرے شکوے پر اس نے انتہائی غصے سے مجھے دیکھا اور سخت لہجے سے کہا، تم شکر کرو کہ میں یہاں نہیں تھا، ورنہ بہت نقصان ہوتا۔ تم اچھی طرح سے جانتی تھی کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، کیوں کسی دوسرے نام کے شخص کی انگوٹھی تم نے پہنی؟ سب کے سامنے انکار کر دیتی، میں خود ہی سب دیکھ لیتا۔ عجیب شخص تھا، ایسے غصہ کر رہا تھا جیسے سب میری مرضی سے ہوا ہو۔ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ میں بھی اسے پسند کرتی ہوں، لیکن بار بار ایک ہی بات کر رہا تھا کہ میں نے یہ انگوٹھی کیوں پہنی۔ میں نے انگوٹھی والا ہاتھ اس کے سامنے لہراتے ہوئے کہا، یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ مجھے بھی شدید غصہ آ رہا تھا۔ ایک لمبا سانس خارج کرتے ہوئے سلطان نے انتہائی بے بسی سے کہا، میں تمہاری وجہ سے خاموش تھا، کوئی تماشا نہیں کرنا چاہتا تھا، اسی لیے تم سے دور رہا، لیکن مجھے اس بات کا علم نہیں تھا کہ سب کچھ اتنی جلدی ہو جائے گا۔ مجھے نہیں پتا کہ تمہارے گھر والے اتنی جلدی کیوں کر رہے۔ اس کی بات سن کر میں بھی پریشان اور دکھی ہو گئی۔ وہ بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا، مجھے بھی بابا سے اتنی جلدی کی امید نہیں تھی، اور یہ سمجھ بھی نہیں آ رہی تھی کہ اس قدر جلدی کیوں ہے۔ اچانک ایک ایسا حیرت انگیز واقعہ رونما ہوا جسے دیکھ کر خوف کے مارے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میری انگلی میں پہنی انگوٹھی خود بخود انگلی سے نکل کر سائڈ ٹیبل پر آ گئی تھی، اور میں حیرت سے کبھی اپنے ہاتھ کو اور کبھی سائڈ ٹیبل پر رکھی انگوٹھی کو دیکھ رہی تھی۔ سامنے کھڑا سلطان میری طرف دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ مجھے تو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ سلطان کا مسکراتا چہرہ ایک دم وہاں سے غائب ہوتا دکھائی دینے لگا۔ پلک جھپکتے ہی منظر بدل گیا۔ جہاں پر اس وقت سلطان کھڑا تھا وہاں پر ایک عجیب و غریب شکل کی مخلوق کھڑی دکھائی دی۔ یہ مخلوق دیکھ کر میں بہت زیادہ خوف زدہ ہو گئی تھی، اور پھر ایک دم سے منظر بدل گیا۔ میرے سامنے سلطان کھڑا تھا۔ میں حیرت اور خوف سے دیکھ رہی تھی، کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ کیا ہو رہا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ سلطان سے پوچھتی، ایک انتہائی خوبصورت سرخ جوڑا میری طرف بڑھاتے ہوئے سلطان نے کہا، تم اسے پہن لو اور تیار ہو جاؤ۔ کچھ سمجھ نہ آنے والے انداز سے میں کبھی خوبصورت اور قیمتی جوڑے کی طرف دیکھتی اور کبھی سلطان کی طرف۔ تمہیں ابھی اور اسی وقت یہ لباس پہننا ہوگا، جلدی سے تیار ہو جاؤ، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، سلطان نے چٹکی بجاتے ہوئے تیزی سے کہا، جبکہ میں تو صرف حیرت سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اب کی بار وہ انتہائی غصے سے بولا، میں تم سے کہہ رہا ہوں کہ یہ لباس پہن کر تیار ہو جاؤ، تم تو آرام سے کھڑی ہو۔ غصے سے بولتے ہوئے اس کی آنکھیں انتہائی سرخ ہو گئی، بلکہ مجھے تو ایک لمحے کے لیے ایسا دکھائی دیا کہ اس کی زبان بھی بہت لمبی اور کالی ہو گئی ہے۔ یہ سب کچھ دیکھ کر میں بہت ڈر گئی۔ لباس تبدیل کرنے کے لیے جلدی سے دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ دلہن کے روپ میں اپنا آپ آئینے میں دیکھ کر مجھے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ یہ بہت خوبصورت اور قیمتی لباس تھا۔ جب میں کمرے میں واپس آئی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ کمرے میں سلطان اکیلا نہیں تھا، بلکہ 4-5 اور آدمی بھی موجود تھے۔ وہ سب میرے لیے اجنبی تھے۔ میں نے گھبرا کر کمرے کے بند دروازے کی طرف دیکھا۔ گھر والوں میں سے کسی کو خبر نہیں ہوئی تھی کہ میرے کمرے میں اتنے زیادہ افراد موجود ہیں۔ یہ میرے لیے بہت حیرت انگیز بات تھی۔ سلطان نے میری طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، تمہیں ڈرنے یا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ سب میرے ساتھی ہیں، میں تم سے ابھی اور اسی وقت نکاح کرنے کے لیے آیا ہوں۔ میں نے بہت حیرت اور خوف سے سلطان کی طرف دیکھا اور انتہائی بے بسی سے کہا، میں تمہیں بہت پسند کرتی ہوں، لیکن اپنے گھر والوں کی مرضی کے بغیر تم سے نکاح نہیں کرنا چاہتی۔ میری بات سن کر سلطان کے چہرے پر غصے کے اثرات دکھائی دینے لگے۔ تم اچھی طرح سے جانتی ہو کہ تمہارے والدین کیا چاہتے۔ اگر تم نے میری بات نہیں مانی پھر پچھتانے کے سوا ہمارے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ سلطان بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا۔ بابا تو میری کوئی بھی بات سننے اور ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے سلطان کی بات ماننا پڑی۔ بابا چاہے کتنے ہی سنگ دل اور ظالم کیوں نہ بن جائیں، لیکن میں انہیں کوئی تکلیف دینے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ لیکن سلطان کے سامنے میں خود کو بہت بے بس محسوس کر رہی تھی۔ مولوی صاحب نے نکاح پڑھا دیا۔ کچھ ہی دیر میں سب کچھ بدل گیا تھا۔ مجھے اس خوشی کے موقع پر خوش ہونا چاہیے تھا،
لیکن میرا دل بہت اداس تھا. مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو رہا. جو کچھ بھی ہوا ہے وہ بہت غلط ہے. سلطان بہت خوش دکھائی دے رہا تھا. سلطان کے دوستوں نے اسے مبارکباد دی اور پھر سب میری نگاہوں کے سامنے سے غائب ہو گئے. اب کمرے میں صرف میں اور سلطان ہی باقی تھے. دیکھتے ہی دیکھتے سلطان کے دوست اور نکاح خام مولوی صاحب میری نگاہوں کے سامنے سے غائب ہو گئے. یہ ایسا منظر تھا جس پر مجھے یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن یہ بالکل سچ تھا. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. سلطان میرے قریب آیا، میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑا اور تسلی دینے والے انداز سے کہا، تمہیں ڈرنے یا گھبرانے کی ضرورت نہیں، آہستہ آہستہ تمہیں سب سمجھ آ جائے گی. میں نے اپنے خوف اور حیرت پر قابو پاتے ہوئے سلطان کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، یہ سب کیا ہے؟ اچانک ہی تمہارے دوست میری نگاہوں کے سامنے سے کیسے غائب ہو گئے؟ تم مجھے سب سچ سچ بتا دو، کیونکہ اگر تم نے سچ نہیں بتایا تو شاید میں پاگل ہو جاؤں. اپنی بے بسی کو محسوس کرتے ہوئے میں نے انتہائی تکلیف دہ لہجے میں کہا، تم خود پر قابو رکھو، ڈرنے یا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. میں نے تم سے کہا ہے نا کہ بہت جلد تمہیں سب کچھ پتہ چل جائے گا. اس سے پہلے تمہیں کچھ بھی بتانا فضول ہے. سلطان نے سمجھانے والے انداز سے کہا، میں سب کچھ جاننا چاہتی ہوں کہ تم مجھے بتاؤ گے ابھی اور اسی وقت، کیونکہ سچ جانے بغیر مجھے چین نہیں آئے گا. سخت لہجے سے میں نے کہا. اسی وقت دروازے پر دستک کی آواز سنائی دی، جسے سنتے ہی میرا دل تو خوف سے کانپنے لگا. نہ جانے اس وقت دروازے پر کون تھا. بابا کے علاوہ تو کوئی بھی میرے کمرے میں نہیں آتا. میں نے انتہائی خوف زدہ نظروں سے سلطان کی طرف دیکھا تو اس نے نظروں ہی نظروں میں مجھے پرسکون رہنے کے لیے کہا. میں اس وقت دلہن کے لباس میں کھڑی تھی. پلک جھپکتے ہی میرا لباس بدل گیا اور سلطان میری نگاہوں کے سامنے سے غائب ہو گیا. یہ سب کچھ اتنی جلدی ہوا کہ مجھے اپنی نگاہوں پر یقین نہیں آیا. دروازہ کھلنے کی آواز پر میں نے نگاہ اٹھا کر دیکھا تو بابا کمرے میں داخل ہوئے. وہ بہت سنجیدہ دکھائی دے رہے تھے. بابا نے میری طرف دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے کہا، تم سے کچھ ضروری باتیں کرنے کے لیے آیا ہوں. تمہارا رویہ بالکل بھی مناسب نہیں ہے. تمہارے سسرال والے محسوس کر رہے ہیں کہ تم خوش نہیں ہو. ایسا نہیں ہونا چاہیے. تم نے ان کی موجودگی کا بھی خیال نہیں رکھا اور اپنے کمرے میں آ گئی. یہ سب باتیں تمہارے سسرال والوں کو شک میں مبتلا کر رہی ہیں کہ شاید ہم تمہارے ساتھ زبردستی کر رہے ہیں. بابا کے لہجے میں غصے کے اثرات محسوس کیے جا سکتے تھے، لیکن وہ اپنے لہجے کو نارمل رکھتے ہوئے سمجھا رہے تھے. ان کی کسی بات کا جواب دینے کے بجائے میں نے سر جھکا لیا. اس وقت میری حالت ایسی نہیں تھی کہ انہیں جواب دیتی. آج کے بعد مجھے تمہاری طرف سے شکایت نہیں ملنی چاہیے. اگر ایسا ہوا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. بابا نے غصے سے کہا اور کمرے سے چلے گئے. ان کے جاتے ہی سلطان ایک بار پھر دکھائی دینے لگا اور اب وہ بہت غصے میں تھا. تم نے اپنے باپ کی باتیں سن لی ہیں؟ کیا چاہتا ہے؟ اور اب تم بھی کہہ رہی ہو کہ تم اپنے باپ کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں کرنا چاہتی، جبکہ اسے تمہاری خوشی اور پسند کی کوئی پرواہ نہیں ہے. انتہائی غصے اور نفرت سے سلطان بول رہا تھا. بابا کے لیے اس کے یہ الفاظ اور لہجہ مجھے بالکل پسند نہیں آیا. اس کے ساتھ الجھنے کی بجائے میں اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھام کر بیٹھ گئی. کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کروں. اچانک سلطان کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے پوچھا، کون ہو تم؟ کیونکہ جو کچھ میری آنکھوں نے دیکھا وہ ناقابل یقین تھا، لیکن سب کچھ آنکھوں سے دیکھ رہی تھی اس لیے جھٹلا نہیں سکتی تھی. سلطان میری طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، تم نے دیکھا میرے ساتھی تمہاری نگاہوں کے سامنے سے غائب ہو گئے اور پھر میں بھی غائب ہو گیا. کیا تم جانتی ہو کہ یہ خصوصیات صرف اور صرف جنات میں ہوتی ہیں؟ وہ انتہائی سنجیدہ لہجے سے کہہ رہا تھا. اس کی بات سن کر میرے 14 طبق روشن ہو گئے. حیرت سے منہ کھولے اسے دیکھنے لگی. نہ جانے کیوں مجھے یقین نہیں آ رہا تھا. وہ بالکل میرے قریب کھڑا ہو گیا اور مسکراتے ہوئے کہا، تم بالکل ٹھیک سمجھ رہی ہو، میں انسان نہیں بلکہ جنزاد ہوں. یہ سنتے ہی مجھے زمین آسمان گھومتے محسوس ہوئے. مجھے یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن یقین نہ کرنے کی کوئی وجہ نہیں تھی کیونکہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی. سلطان نے میرا ہاتھ تھاما اور پھر کچھ دیر میں سب بدل گیا. میں خوبصورت کمرے میں موجود تھی اور پھر پہلے جیسے خوبصورت تر دلہن کے لباس میں تھی. یہ کمرہ بہت سجا تھا اور میں حیرت سے ادھر ادھر دیکھنے لگی. یہ کمرہ تمہارا ہے، بلکہ ہم دونوں کا ہے. اب تم ہمیشہ اس کمرے میں میرے ساتھ رہو گی. خوبصورت اور قیمتی بٹ پر بٹھاتے ہوئے سلطان نے کہا. اتنا خوبصورت کمرہ دیکھ کر تو مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب میرے لیے سجایا گیا. اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ سلطان مجھ سے محبت کرتا ہے.
لیکن مجھے اپنے بابا سے محبت تھی. انہیں دھوکہ دینے یا ان کی مرضی کے بغیر اتنا بڑا قدم اٹھا لینے کے بعد میں خود کو بے چین محسوس کر رہی تھی. شاید سلطان نے میری بے چینی کو محسوس کر لیا تھا، اس لیے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا بہت جلد وہ مجھے میرے بابا کے پاس لے جائے گا، سب کچھ پہلے جیسا ہو جائے گا. والدین اولاد کو ان کی غلطیوں پر معاف کر دیتے. نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے سلطان کی بات پر یقین کرنا پڑا. میرا دل گھبرا رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ کچھ غلط ہونے والا ہے. سلطان مجھے خوش رکھنے کی ہر ممکن کوشش کرتا، لیکن جانے کیوں میں خوش نہیں تھی. اپنے والدین کے گھر کو چھوڑنے کے بعد بہت اداس تھی. نہ جانے اچانک میرے غائب ہونے پر بابا کی کیا حالت ہوئی ہوگی. ماما نے میرے بارے میں بہت کچھ بابا کو بتایا ہوگا جو سب کچھ جھوٹ ہوگا، لیکن بابا نے ان سب باتوں پر اعتبار کر لیا ہوگا کیونکہ میں نے ان کا اعتبار توڑ دیا تھا. یہ ایک خوبصورت کمرہ تھا، لیکن میں باہر نہیں اس سے جا سکتی تھی. باہر کی دنیا سے تعلق ختم ہو چکا تھا. سلطان میرے لیے ہر چیز کمرے میں لاتا، بہت لذیذ قیمتی کھانے میرے سامنے سے جاتا. میرے پاس بہت قیمتی لباس تھے جو کبھی میرا شوق ہوتے تھے، لیکن اب مجھے کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا کیونکہ میں بالکل تنہا ہو گئی تھی. صبح ہوتے ہی سلطان تو گھر سے چلا جاتا. میں اس کمرے کی قیدی بن گئی، سارا دن تنہا گزارتی. ایسی تنہا زندگی کا تصور بھی نہیں کیا تھا. میں نے سوچ لیا تھا کہ آج سلطان سے بات کروں گی کہ میں تنہا بہت تھک چکی ہوں. اس کمرے میں ساری زندگی گزارنا ممکن نہیں ہے. تازہ ہوا اور سورج کی روشنی دیکھے اور محسوس کیے نہ جانے کتنا وقت گزر چکا تھا. میں بے چین تھی، سلطان کا انتظار کر رہی تھی. جب سلطان کمرے میں نمودار ہوا تو کھانے کی خوشبو سے کمرہ مہک اٹھا. وہ آج پھر میری پسند کا کھانا لے آیا. سلطان نے میری طرف دیکھتے ہوئے انتہائی محبت بھرے لہجے سے کہا تم بہت اداس اور دکھی دکھائی دے رہی ہو، کوئی مسئلہ ہے تو مجھے بتاؤ. میں نے سلطان کی طرف دیکھتے ہوئے انتہائی بے بسی سے کہا کیا ساری زندگی مجھے ایک قیدی کی طرح گزارنا پڑے گی؟ اسے ایک کمرے میں کسی مجرم کی طرح کہہ دوں؟ میں نے ایسا کون سا گناہ کر دیا ہے کہ ساری زندگی کی تنہائی میرا مقدر بن گئی ہے؟ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. سلطان نے میرا ہاتھ تھاما اور مجھے اپنے کمرے میں لے آیا اور کہنے لگا میں جانتا ہوں کہ تم تنہا رہنے کی عادی نہیں ہو، بلکہ کوئی بھی انسان تنہا زندگی نہیں گزار سکتا، لیکن تم میرے قبیلے اور خاندان کے ساتھ نہیں چل سکتی کیونکہ وہ تم سے بہت الگ ہیں اور تم ان سے الگ. اس لیے تمہیں کمرے سے باہر نہیں جانے دیتا. تمہاری وجہ سے میرا خاندان مجھ سے ناراض ہو گیا کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ میں کسی آدم زادی کو اپنی زندگی میں شامل کروں. تمہاری زندگی کو بھی خطرہ ہے، اسی لیے تمہیں کمرے میں بند کر کے جاتا ہوں تاکہ کوئی تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکے. اس نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا کہ تم پریشان مت ہو، وہ سب سنبھال لے گا. وقت کے ساتھ ساتھ میری ذہنی حالت خراب ہونے لگی کیونکہ تنہائی نے مجھے ذہنی مریض بنا دیا تھا. میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ سلطان انسان نہیں بلکہ اللہ کی پیدا کردہ کوئی دوسری مخلوق ہے. میں تو اسے ہمیشہ سے رحمت چچا کا بھتیجا سمجھتی تھی. میرے پوچھنے پر سلطان نے مجھے بتایا کہ جب ہم سب گھر والے رحمت چچا کی بیوی کی وفات پر گاؤں گئے تھے تو سلطان بھی وہیں ایک درخت پر آباد تھا. پہلی نظر میں اسے پسند آ گئی تھی. یہی وجہ تھی کہ کچھ عرصے بعد وہ بھی شہر آ گیا، لیکن رحمت چچا اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتے تھے. میرے سامنے رحمت چچا کے بھتیجے کی شکل میں آتا تاکہ مجھے اس پر شک نہ ہو، لیکن رحمت چچا کو تو سلطان کے بارے میں کچھ علم نہیں تھا. سلطان کے بتانے پر مجھے یاد آیا کہ ایک بار میں نے رحمت چچا سے سلطان کا پوچھا تو وہ بھی بہت حیران ہوئے، لیکن اس کے بعد ہم دونوں کے درمیان کبھی اس ٹاپک پر بات نہیں ہوئی. اگر میں کبھی چچا سے پوچھ لیتی تو شاید بہت جلد حقیقت پتہ چل جاتی، لیکن اب بہت دیر ہو گئی تھی. سلطان نے میری حالت دیکھی تو انسانوں کے درمیان رہنے کا فیصلہ کیا. بہت جلد اس نے میرے بابا کے گھر کے قریبی ایک گھر خریدا، پھر ہم دونوں اس میں شفٹ ہو گئے. بہت خوبصورت گھر تھا. اب مجھ پر کوئی پابندی نہیں تھی، میں جہاں چاہوں جا سکتی تھی. ہمارے گھر سے کچھ ہی فاصلے پر میرے بابا کا گھر تھا. ایک طرف اپنے گھر کی چھت پر کھڑے ہو کر اپنے والدین کے گھر کی طرف دیکھتی رہتی میں. سب کچھ پہلے جیسا تھا، کچھ بھی نہیں بدلا. ماما اور بابا اکثر گھر سے باہر جاتے، وہ دونوں بہت خوش اور مطمئن دکھائی دیتے. مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ وہ میرے بغیر بھی خوش اور مطمئن ہیں. یہ سب دیکھ کر مجھے بہت تکلیف ہوتی تھی. میرے پاس دنیا کی سب آسائشیں موجود تھی لیکن مجھے بے چینی رہتی. شادی کو کافی عرصہ بیت گیا لیکن اللہ نے ہمیں کوئی اولاد نہیں دی. سلطان کے روٹین میں بھی کوئی فرق نہیں آیا. صبح ہوتے ہی وہ گھر سے چلا جاتا اور شام کو گھر واپس آتا. اب تو رات کو دیر سے آنے لگا تھا. خود کو مصروف رکھنے کے لیے میں اکثر گھر سے باہر جاتی، کوشش کرتی کہ گھر والوں کی نظروں میں نہ آؤں کیونکہ وہ بہت خوش تھے. دوبارہ ان کی زندگی میں شامل ہو کر انہیں کوئی تکلیف نہیں دینا چاہتی تھی. سلطان مصروف رہنے لگا، یہاں تک کہ اکثر رات کو بھی گھر لوٹ کر نہیں آتا. اس کی غیر موجودگی میں رات گزارنا میرے لیے مشکل ہوتا کیونکہ مجھے اکیلے بہت ڈر لگتا.
جب میں نے سلطان سے شکوہ کیا تو اس نے مجھے سمجھاتے ہوئے کہا کہ تمہیں اپنے والدین کے ساتھ ناراضگی ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ میری غیر موجودگی میں تم محفوظ رہو، تمہیں کسی قسم کی تکلیف نہ ہو۔ میں نے سلطان کی طرف دیکھ کر انتہائی بے بسی سے کہا کہ میں خود بھی تو بابا سے ملنا چاہتی ہوں، ان سے معافی مانگنا چاہتی ہوں، لیکن ہمت نہیں ہوتی۔ نہ جانے میرے بعد انہوں نے کیا کیا حالات دیکھے ہوں گے، لوگوں کی باتیں تانے برداشت کی ہوں گے۔ میں نہیں چاہتی کہ مجھے دیکھتے ان کے دکھ تازہ ہوں۔ سلطان نے مسکراتے ہوئے کہا، کچھ نہیں ہوگا، یہاں پر لوگوں کے پاس اتنا وقت نہیں کہ پرانی باتوں کو یاد رکھے، سب بھول چکے ہوں گے۔ سلطان کے لاپرواہ رویے نے مجھے پریشان کیا۔ ایک روز میں نے سلطان سے انتہائی غصے میں پوچھا کہ تم نے مجھ سے شادی کیوں کی تھی؟ تمہاری وجہ سے نہ صرف مجھے اپنے والدین اور بہن بھائی چھوڑنے پڑے، بلکہ میں نے تو اپنی دنیا ہی چھوڑ دی۔ اور اب تم ہو کہ میری کوئی فکر ہی نہیں۔ پہلے تو صرف رات کو گھر دیر سے لوٹتے تھے، اب تو کئی روز بعد گھر واپس ہی نہیں آتے۔ جس پر سلطان نے جو کچھ مجھے بتایا اسے سننے کے بعد تو مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ میرے لیے زندہ رہنا بھی مشکل ہوگا۔ سلطان نے میری طرف دیکھتے ہوئے انتہائی طنزیہ لہجے سے کہا، شادی کو اتنا عرصہ بیت چکا ہے، اب تک ہماری کوئی اولاد نہیں، اس لیے میرے والدین اپنے ہی خاندان میں میری شادی کر رہے ہیں۔ یہ سننے کے بعد تو مجھے ایسے لگا جیسے سب ختم ہو گیا ہے۔ جس شخص پر اعتبار کرتے ہوئے میں نے والدین کو چھوڑا، وہ تو بہت کمزور سہارا ثابت ہوا۔ سلطان نے پیار بھرے لہجے سے سمجھاتے ہوئے کہا کہ وہ بہت مجبور تھا، اپنے والدین کو انکار نہیں کر سکتا تھا۔ پہلے بھی ان کی نافرمانی کر کے آدم زادی سے نکاح کر لیا، اب ان کی مزید نافرمانی نہیں کر سکتا، اس لیے یہ سب کچھ کرنا پڑا۔ میں سلطان کو تو کچھ نہیں کہہ سکتی تھی، لیکن اپنے آپ پر بہت غصہ آ رہا تھا۔ وہ ایک جن زادہ ہو کر والدین کی نافرمانی کرنے کی جرت نہیں رکھتا تھا، جبکہ میں ایک آدم زادی ہوں اور اشرف المخلوقات ہوں۔ لیکن میں نے نہ صرف اللہ کی نافرمانی کی بلکہ اپنے والدین کو بھی بہت دکھ پہنچایا۔ میں ایک بار پھر سے بالکل تنہا ہو گئی تھی، ہر وقت اپنے کمرے میں بند رہتی تھی، کسی کا سامنا کرنے یا کسی سے بات کرنے کا بالکل جی نہیں چاہتا تھا۔ اب تو سلطان کئی روز گھر واپس ہی نہیں آتا تھا۔ اس کی محبت تو بہت جھوٹی ثابت ہوئی تھی۔ میں نے اپنے بابا سے ملنے اور معافی مانگنے کا فیصلہ کر لیا، اس لیے ایک روز شام کے وقت اپنے گھر پہنچ گئی۔ ماما اور بابا تو مجھے دیکھتے ہی حیرت زدہ رہ گئے۔ ماما نے انتہائی نفرت سے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، باپ کی عزت خاک میں ملانے کے بعد کیوں لوٹ کر آئی ہو؟ چلی جاؤ، ہم مزید تماشا نہیں بنا سکتے۔ بابا نے بھی ماما کی طرح نفرت کا اظہار کیا۔ میں نے خود کو اس رویے کے لیے ذہنی طور پر تیار کر لیا تھا، لیکن اس وقت یہ رویہ برداشت کرنا بہت مشکل تھا۔ اچانک میرا سر گھومنے لگا، آنکھوں کے آگے اندھیرا سا چھا گیا اور میں چکرا کر زمین پر گر گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے پرانے کمرے اور اپنے بستر پر موجود تھی۔ ماما، بابا اور میری دونوں بہنیں بھی میرے کمرے میں موجود تھی۔ مجھے ہوش میں آتے دیکھ کر بابا نے جلدی سے میرے قریب آنے کی کوشش کی، جبکہ ماما نے اپنا چہرہ موڑ لیا تھا۔ مجھے کسی سے بھی کسی اچھے رویے کی امید نہیں تھی، لیکن میں ایک بار سب کو حقیقت بتانا چاہتی تھی۔ بابا نے مجھے پیار سے اپنے سینے سے لگا لیا۔ ان کا پیار ملتے ہی میں بہت شدت سے روئی۔ بابا نے اپنے ہاتھوں سے مجھے پانی پلایا اور تسلی دی کہ وہ میرے ساتھ ہیں۔ میں نے خود پر قابو پا لیا۔ بابا کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا تھا کہ میں نے کسی انسان کے ساتھ نکاح نہیں کیا، بلکہ میرے ساتھ نکاح کرنے والا ایک جن زاد ہے۔ یہ سننے کے بعد تو بابا بہت پریشان ہو گئے۔ ماما جو مجھے ہی قصوروار سمجھ رہی تھی، اب تو وہ بھی پریشان ہو گئی تھی۔ بہت عرصے بعد میں نے اپنے گھر میں کوئی رات گزاری تھی۔ کیونکہ میری صحت ٹھیک نہیں تھی تو بابا نے مجھے گھر جانے سے منع کر دیا تھا۔ گھر میں میرا انتظار بھی تو کوئی نہیں کر رہا تھا، اسی لیے بابا کے کہنے پر میں نے رات وہیں ٹھہرنے کا فیصلہ کیا۔ اگلے روز ماما اور بابا جب ان کے ساتھ میں گھر آئی تو سلطان نے جو گھر میرے لیے خریدا تھا وہ سب کچھ بدل چکا تھا۔ میرے بٹ پر ہی سلطان نے طلاق کا پیپر رکھا ہوا تھا۔ وہ مجھے چھوڑ کر خود جا چکا تھا۔ عجیب بات تھی کہ مجھے کوئی بھی دکھ نہیں ہوا تھا، کیونکہ سلطان نے خود ہی اپنی محبت میرے دل سے ختم کر دی تھی۔ میری جان سلطان سے چھوٹ گئی تھی۔ وقتی طور پر تو میں بالکل خاموش ہو گئی اور یہی محسوس کر رہی تھی کہ جو کچھ ہوا وہ بہت اچھا ہوا۔ میں سلطان کی دنیا میں کبھی بھی خوش نہیں رہ سکتی تھی، لیکن رات کو اپنے کمرے میں سوتے ہوئے مجھے شدت سے اس بات کا احساس ہوا کہ میں نے اپنی محبت کو ہمیشہ کے لیے کھو دیا۔ سلطان وہ پہلا شخص تھا
جس سے میں نے بہت محبت کی تھی، لیکن اس کی محبت بہت عارضی ثابت ہوئی۔ میں نے خود کو بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن دل بہت نادان تھا۔ بہت دیر تک میں سلطان کو یاد کر کے روتی رہی۔ اپنے آنسو پوچھتے ہوئے میں نے ایک فیصلہ کیا کہ اب میں نے کسی کے لیے بھی نہیں رونا۔ سلطان کی بے وفائی کو روک بنا کر اپنی زندگی ختم نہیں کر لینی، بلکہ آگے بڑھنا ہے۔ بابا نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ ہر مشکل میں وہ میرا ساتھ دیں گے۔ یہ ان کی محبت ہی تھی کہ میں بہت جلد زندگی کی طرف لوٹ آئی تھی۔ میں اب پوری کوشش کر رہی تھی کہ میں کسی بھی طرح سے سلطان کی یاد کو اپنے ذہن سے نکال کر باہر پھینکوں، اور مجھے پوری امید تھی کہ بہت جلد میں اپنی اس کوشش میں کامیاب ہو جاؤں گی۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی یہ کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ اگر آپ کو ایسی دہشت ناک، دل کو جکڑ دینے والی کہانیاں پسند ہیں تو ایسی ایک کہانی روزانہ سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔